बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद सईद है और आज हम पाक स्टडी का अगला लेक्चर पढ़ रहे हैं, दो कौमी नज़रिया। जिन बच्चों ने अभी तक मेरी साबका वीडियोस नहीं देखी और उन्होंने पीछे नहीं पढ़ा तो मेरी साबका वीडियोस देखें। वो तरतीब से वो लेक्चर 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से आ रही हैं और उसको आप तरतीब से देखेंगे तो आपको फिर पूरी बात समझ आएगी। हमारा आज का टॉपिक है दो कौमी नज़रिया। हम इसमें बात करेंगे दो कौमी नज़रिए से क्या मुराद है और दो कौमी नज़रिए का मकसद क्या था, फिर दो कौमी नज़रिए की बर सग़ीर में किस तरह से इब्तदा हुई और मुख्तलिफ हमारे जो मुस्लिम लीडर थे, रहनुमा थे, उन्होंने दो कौमी नज़रिए से मुतल्लिक क्या बात की। सबसे पहले आते हैं दो कौमी नज़रिए से क्या मुराद है। दो कौमी नज़रिया है क्या? देखें, बर सग़ीर के तारीख़ी तनाज़ुर में यानी बर सग़ीर तारीख़ में अगर देखा जाए तो दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि हिंदुस्तान में दो बड़ी कौमें आबाद हैं, एक मुसलमान और एक दूसरा हिंदू। ये दोनों कौमें तकरीबन 12 सदियाँ इकट्ठे रहने के बावजूद भी अपने अलग अलग तशख़्ख़ुस के साथ, अपनी अलग अलग पहचान के साथ कायम व दायम हैं। मिसाल के तौर पर हम बात करते हैं कि कभी आपने ये नहीं सुना होगा या देखा होगा कि हिंदुओं ने मस्जिद में आकर बुतों की पूजा की है या मुसलमानों ने जो है वो मंदिर में जाकर नमाज अदा की है। यानी जो इनके मजहबी रवायात और रस्म व रिवाज हैं वो अपनी जगह पर वैसे के वैसे कायम व दायम हैं। बिलाशुबा जब मुसलमान यहाँ पर आए तो मुसलमानों ने यहाँ की सकाफत पर असर डाला और यहाँ की मकामी सकाफत का असर भी लिया, लेकिन वो चीज़ें अलग हैं। बतौर कौम मुसलमान और हिंदू, इन दोनों के जो बुनियादी अकायद हैं, मज़हब जो कुछ कहता है, वो इन दोनों से जो है वो टोटली एक दूसरे से मुख्तलिफ है। तो इसमें हम बात करते हैं कि बरसग़ीर में के तारीख़ी तनाज़ुर में दो कौमें से मुराद ये है कि यहाँ दो बड़ी कौमें आबाद हैं। ये सदियों इकट्ठे रहने के बावजूद भी आपस में कंबाइन नहीं हो सकी, एक कौम नहीं बन सके। और मुसलमानों के लिए दो कौमी नज़रिया उनकी एक पहचान बना, उनका एक तशख़्ख़ुस बना कि उन्होंने अपने आप को एक अलग कौम के तौर पर पहचान करवाने के लिए दो कौमी नज़रिया मुतारफ़ करवाया। इसी दो कौमी नज़रिए को बुनियाद बनाकर मुसलमानों ने अपने लिए एक अलग वतन पाकिस्तान हासिल किया। अब आते हैं इसका बरसग़ीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तदा कैसे हुई। हम थोड़ी सी की तारीख में जाते हैं। हमने पीछे एक लेक्चर में पढ़ा था जहाँ पर कायद-ए-आज़म ने एक जगह फरमाया है कि पाकिस्तान तो उसी दिन माज़ वजूद में आ गया था जिस दिन हिंदुस्तान का पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। इससे क्या मतलब बनता है? इससे मुराद ये है कि जब यहाँ के पहले हिंदू ने अपना मज़हब तब्दील करके एक नए मज़हब में दाखिल हो गया और उस मज़हब की तमाम जो भी उसमें कवानीन थे, जो ज़ाब्ते थे, उनको अपना लिया, तो यहाँ पर जो पहले कौमें रह रही थी उसके अलावा एक नई कौम की बुनियाद रखी गई। तो इस यहाँ से दो कौमी नज़रिए की आगाज़ हो रही, दो कौमी नज़रिए का यहाँ से आगाज़ हो रहा है कि जिस दिन हिंदुस्तान के पहले हिंदू ने इस्लाम कबूल किया था उसी दिन से ही दो कौमी नज़रिए की बुनियाद रख दी गई थी कि यहाँ पर अब बाकी कौमें जो यहाँ पर हिंदू, बुद्ध मत जो कौमें भी हैं उसके अलावा अब एक और कौम भी है और वो कौम है मुसलमान। फिर हम इसको थोड़ा सा तारीख में जायज़ा लेते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमान कब से यहाँ पर आए और यहाँ पर कौन कौन से मुसलमान हुक्मरानों ने हुकूमतें की, इसका हम थोड़ा सा सरसरी सा जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले मोहम्मद कासिम। मोहम्मद कासिम जो है ये 712 में बरसग़ीर में आए। हुआ इसका ये कि इसकी थोड़ी तारीख ये है कि मुसलमानों का काफ़िला बहरा अरब से, जो पाकिस्तान की इस वक्त जो साहिल है कराची और ग्वादर के सामने, इस इलाके के से समंदर से गुजर रहे थे, तो यहाँ के जो राजा दहर, यहाँ का जो हुक्मरान था, उसके साथियों ने, उसके फ़ौज ने या उसके डाकुओं ने जो है मुसलमानों के उस काफ़िले को लूट लिया, औरतों बच्चों को अगवा कर लिया, सामान वगैरह लूट लिया और उनको जनाब
اپنا قیدی بنا لیا۔ یہ خبر جب مسلمانوں کے پاس پہنچی، مسلمانوں کے جو عراق کے گورنر تھے حجاج بن یوسف، جب ان تک یہ خبر پہنچی تو انہوں نے اپنے بھتیجے محمد بن قاسم کو سپہ سالار بنا کر اور ان کو فوج دے کر یہاں پر بھیجا۔ یہاں پہلے مسلمانوں کو جس طرح طریقہ ہوتا ہے کہ راجہ دیر سے کہا گیا کہ وہ مسلمانوں کے جو قافلہ ہے عورتوں بچوں کو جو ہے وہ چھوڑ دے اور جو سامان لوٹا واپس کر دے، تو اس نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا، جس پر کیا ہوا کہ محمد بن قاسم نے اپنی فوج کے ساتھ مل کر اب جو پاکستان کے علاقے ہیں مکران اور کراچی، لسبیلا، ان علاقوں پر جو ہے ان کے ساتھ مقابلہ کیا اور راجہ دیر کو شکست دی۔ جب محمد قاسم نے یہاں پر آ کر راجہ دیر کو شکست دی تو محمد قاسم کے ساتھ کچھ عرب کے جو ہے وہ تبلیغ کرنے کے لیے مسلمان بھی یہاں پر ان کے ساتھ آئے ہوئے تھے، جو سندھ اور ملتان میں آ کر مستقل طور پر آباد ہو گئے۔ لیکن محمد قاسم نے یہاں کے لوگوں کے ساتھ ایسا رویہ اور ایسا اخلاق جو ہے اپنایا جو یہاں کے لوگوں کے لیے ایک مثال بن گیا۔ ہوا کچھ اس طرح کہ مسلمانوں کے اس دور سے پہلے، یہاں آنے سے پہلے پوری دنیا میں ایک عمومی رویہ یہ تھا کہ جہاں پر بھی کوئی لوگ جہاں پر حملہ کرتے تھے اور اگر اس علاقے کو فتح کر لیتے تھے تو وہ اس علاقے کو تباہ و برباد کر دیتے تھے، ان کے بوڑھوں کو، جوانوں کو قتل کر دیتے تھے، بچوں کو بے دردی سے قتل کرتے تھے اور خواتین کی جو ہے ان کی عصمت دری کرتے تھے، ان کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے تھے، کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچاتے تھے، جانوروں کو جو ہے وہ اذیت دے کر مار دیتے تھے، یعنی ہر چیز کو تہس نہس کر دیتے تھے۔ جبکہ مسلمانوں نے جب یہاں فتح حاصل کی تو مسلمانوں نے یہاں پر باقاعدہ اعلان کرا دیا کہ ہر جو بھی شخص ہے یہاں پر اس کی کسی جائیداد کو، کسی مال کو، اس کی کسی عورت کو کچھ ہاتھ نہیں لگایا جائے گا، بلکہ آپ ہماری امان میں ہیں اور اب آپ کی جو حفاظت کرنا ہے وہ اب مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ یہاں کے لوگوں کے لیے ایک بالکل نئی بات تھی اور وہ کہتے تھے کہ یہ انسان نہیں ہو سکتا، انسان ایسا ہم نے کبھی نہیں دیکھا ایسے کہ انہوں نے علاقہ فتح کر لیا ہو اور یہاں کے لوگوں کو کچھ بھی نہ کہا ہو، تو وہ اس کو اپنا نعوذ باللہ دیوتا کہنے لگ گئے، جو سمجھنے لگ گئے۔ تو یہاں سے اسلام کے جو عالم دین یہاں پر آئے تھے انہوں نے جو یہاں پر توحید کی اور اس کی سچے مذہب کی بات کی، اور اس کے علاوہ ان قاسم کے جو اخلاق کی وجہ سے، رواداری کی وجہ سے، انصاف اور برابری کی وجہ سے لوگوں نے دھڑ دھڑ اسلام قبول کرنا شروع کر دیا اور وہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ محمد قاسم کے بعد ہمارے جو ایک خلافت کا دور چل رہا تھا، وہاں تھوڑی سی پیچھے خلافت کے معاملات میں کچھ گڑبڑ ہوئی، تو وہاں سے ہندوستان پر توجہ تھوڑی سی کم ہو گئی، اس لیے 712 کے بعد محمد قاسم کے جانے کے بعد یہاں پر کوئی زیادہ توجہ نہیں دی گئی اور اس لیے جو فتوحات کا سلسلہ تھا وہ تھوڑا کم ہو گیا۔ لیکن ہمارے جو عالم دین یہاں پر آئے تھے مستقل، جنہوں نے یہاں پر رہائش اختیار کر لی تھی، انہوں نے اپنا کام جاری رکھا اور لوگوں کو وہ اسلام میں داخل کرتے رہے۔ 1003 میں غزنوی دور شروع ہوا۔ سلطان محمود غزنوی، اس نے یہاں پر پہلے اس نے افغانستان میں حکومت قائم کی 991 میں، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ ہندوستان کے علاقوں کو فتح کرتا ہوا 1003 سے لے کر 1030 تک جو ہے وہ یہاں پر اس نے حملے کیے، اور 1025 میں سومنات کا ایک بہت بڑا مندر تھا جو ایک تاریخ کا واقعہ ہے، جس کی حفاظت کے لیے 50,000 ہندو وہاں موجود تھے، وہ ان کو قتل کیا اس نے، اور 17 مشہور حملے جو ہیں تاریخ میں یاد جاتے ہیں سلطان محمود غزنوی کے۔ غزنوی دور کا جو شروعات 1003 میں ہوئی تھی اس سے اختتام 1206 میں ہوا۔ سلطان محمود غزنوی کے بعد جو قابل ذکر جو مسلمان حکمران گزرے ہیں وہ شہاب الدین غوری ہیں، سلطان محمد شہاب الدین غوری۔ یہ 1150 میں پیدا ہوئے اور غور میں پیدا ہوئے اور 1206 میں یہ ان کی وفات ہوئی۔ تو اس دوران ان کے دور کی، شہاب الدین غوری کے دور کی 1192 میں ترائن کے مقام پر ایک بہت بڑا معرکہ تھا جس میں مسلمانوں نے فتح حاصل کی، وہ ایک یادگار بات ہے۔ اس کے بعد اب آتے ہیں قطب الدین ایبک۔ قطب الدین ایبک جو کہ
शहाबुद्दीन गौरी के दौर में नायब दारुसल्तनत था और उसने 1206 में शहाबुद्दीन गौरी की वफ़ात के बाद यहाँ पर बाकायदा तौर पर पहली मरतबा इस्लामी सल्तनत की बुनियाद रखी। उससे पहले मुसलमानों के पास कुछ इलाके उन्होंने फतह किए हुए थे, लेकिन बाकायदा तौर पर हुकूमत का जो है वो उन्होंने आगाज़ नहीं किया था। तो पहली बार कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 में हिंदुस्तान में बाकायदा तौर पर सल्तनत दिल्ली की बुनियाद रखी और यहाँ से मुसलमान हुक्मरानों का जो है दौर का आगाज़ होता है पूरे हिंदुस्तान पर हुकूमत करने का। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक के दौर की शुरुआत के बाद उस दौर में 6 बड़े ख़ानदानों ने यहाँ पर हुकूमत की, जिसमें सर फहरिस्त ख़ानदान गुलामान, ख़ानदान खिलजी, ख़ानदान तुगलक और ख़ानदान सादात, ख़ानदान लोधी। आखिरी ख़ानदान लोधी था, जिसको ज़हीरुद्दीन बाबर ने 1526 में शिकस्त देकर मुगलिया जो है सल्तनत की बुनियाद रखी। ये मुसलमानों का आखिरी जो है दौर हुकूमत शुरू हुआ, जो कि 1526 से लेकर 1897 तक रहा। इस दौर के मशहूर जो हुक्मरान गुजरे हैं, ज़हीरुद्दीन बाबर, हुमायूं, जलालुद्दीन अकबर, शाहजहां, जहांगीर और औरंगज़ेब। इस सिलसिले के हमारे जो आखिरी बादशाह गुजरे हैं 1857 में, जिन्होंने जंग आज़ादी में शिकस्त जिनको मिली, वो बहादुर शाह जफ़र थे। उनको अंग्रेज़ों ने शिकस्त देने के बाद रंगून यानी म्यांमार के मुल्क में जो है वो मुल्क बदर कर दिया, जिला वतन कर दिया और उन्होंने अपने आखिरी ज़िंदगी के जो 4 साल थे वहीं गुजारे और 1862 में वहीं कैद के दौरान ही वफात पा गए। उसके बाद हम बात करते हैं दो कौमी ज़रिए की कि सर सैयद अहमद खान और दो कौमी ज़रिए। सबसे पहले हम जानते हैं सर के बारे में थोड़ा पहले बता चुके हैं पहले लेक्चर के अंदर, लेकिन सर सैयद अहमद खान जो है 1817 में दिल्ली में पैदा हुए और आपने अंग्रेज़ दौर हुकूमत में बतौर जज और मुख्तलिफ सरकारी ओहदों पर फ़राइज़ अंजाम दिए। 1857 की जब जंग आज़ादी हुई तो उस जंग आज़ादी से पहले सर अहमद खान के जो जहन में था कि हिंदुस्तान में जो है एक ही कौम के तौर पर हम रह सकते हैं, हम हिंदू और मुसलमान मिलकर रह सकते हैं, एक कौमियत के वो हामी थे। लेकिन जंग आज़ादी के बाद हिंदुओं ने अंग्रेज़ों को ये समझाने में वो कामयाब हो गए कि इस जंग आज़ादी में सारा जो किरदार अदा किया है वो मुसलमानों ने किया, हालांकि इसमें बाकी हिंदुस्तानी भी बराबर के शरीक थे। जिस पर सर अहमद खान ने कहा कि मुसलमान और हिंदू ये दो अलग अलग कौमें हैं, ये कभी भी इकट्ठे नहीं रह सकते। मजीद इस पर 1867 में बनारस के मकाम पर हिंदुओं ने वहाँ पर बाकायदा इस बात का मुतालबा कर दिया कि उर्दू को सरकारी ज़ुबान ख़त्म करके हिंदी को सरकारी ज़ुबान जो है मुल्क में लागू किया जाए। इस पर सर अहमद खान ने वाज़ेह ऐलान किया कि मुसलमान और हिंदू दो अलग कौमें हैं, ये कभी भी इकट्ठे नहीं रह सकते। और इसके साथ ही उन्होंने अपनी तालीमी जो है तहरीक का आगाज़ कर दिया ताकि मुसलमान अपनी तालीमी हालत को बेहतर करके और इस काबिल हो सकें कि वो अपने लिए अलग वतन हासिल करने की शुरुआत कर सकें। बेशक उन्होंने अलग वतन की बात नहीं की थी, लेकिन उनका इशारा यही था कि जब तक मुसलमान अपने आप को जो है वेल एजुकेटेड नहीं कर लेंगे, तालीम याफ्ता नहीं कर लेंगे, तो वह हुकूमत से और हिंदुओं के जो बड़े उनके रहनुमा हैं उनके साथ वो बातचीत में कभी वो कामयाब नहीं हो सकते। और इस तरह 1898 में सर अहमद खान का जो है इंतकाल हो गया। उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस, इससे पहले 1885 में अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तानियों को सियासत से रोशनास कराने के लिए एक सियासी जमात की बुनियाद रखी जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस और सिर्फ कांग्रेस के नाम से मशहूर हुई। सर अहमद खान ने मुसलमानों को इससे दूर रहने का मशवरा दिया, क्योंकि मुसलमान अभी जो है ज़हनी तौर पर अभी इस मकाम तक नहीं पहुँचे थे, क्योंकि ये जमात खालिस्तन हिंदुओं के मफाद के लिए, हिंदू और अंग्रेज़ों के मफाद के लिए बनाई गई थी और मुसलमान इसमें शामिल होकर अपना ये नुकसान पैदा कर सकते थे। तो इसलिए सर अहमद खान ने मुसलमानों को इस जमात से अलग रहने का मशवरा दिया। उसके बाद आते हैं हम चौधरी रहमत अली और दो कौमी ज़रिए। चौधरी रहमत अली
1897 میں پنجاب میں پیدا ہوئے اور آپ نے جو ہے اعلیٰ تعلیم کے لیے آپ لندن گئے. وہاں پر آپ نے 1933 میں پاکستان نیشنل موومنٹ کی بنیاد رکھی، یعنی پاکستان کی تحریک کی انہوں نے لندن میں وہاں اس کا آغاز کیا پاکستان نیشنل موومنٹ کے نام سے. اور اس کے بعد آپ نے 4 صفحات پر ایک مشتمل ایک کتابچہ انگریزی میں جس کا نام نو اور نیور، یعنی جس کو اردو میں کہتے ہیں اب یا پھر کبھی نہیں، یہ شائع کیا اور اس کو ہندوستان کے سیاستدانوں کو میں اس کو تقسیم کروایا تیسری گول میز کانفرنس کے موقع پر. اس میں اس کتابچے کی خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے مسلمان صرف الگ ملک الگ ریاست کی بات کر رہے تھے، تو چودھری رحمت علی نے اس ملک کا نام تجویز کر دیا پاکستان، اور اس طرح پاکستان کی باقاعدہ یہ اب نام لے کر مسلمان اپنے ملک کی مطالبہ کر رہے تھے کہ ہمیں اب ایک الگ ملک پاکستان چاہیے. پھر چودھری رحمت علی نے 2 منظر کی بات کی. ان کے خیالات بھی سید احمد خان سے بالکل ملتے ہیں. انہوں نے یہی بات کی ہے کہ ہندو اور مسلمان 2 الگ الگ قومیں ہیں، یہ کبھی بھی اکٹھے نہیں ہوئے، حالانکہ اتنی لمبی ہمسائیگی کے ہونے کے باوجود بھی یہ کبھی ایک قوم نہیں بن سکے اور نہ یہ کبھی بن سکتے ہیں. پھر ہم آتے ہیں ہندوستان میں مسلمانوں کی معاشی محرومی. معاش کسے کہتے ہیں ہم پیچھے بتا چکے ہیں. معاش ہم کہتے ہیں روزگار کو، معیشت کو، کاروبار کو، تجارت کو. تو مسلمانوں کے جو ہے معاشی لحاظ سے ان کو محروم کر دیا گیا. کس طرح؟ تھوڑا اس کا ہم بیک گراؤنڈ جانتے ہیں. دیکھیں، ایسٹ انڈیا کمپنی کی 1600 عیسوی میں انگریزوں نے بنیاد رکھی. انگریز بہت چالاک اور مکار قوم ہے. وہ باقاعدہ ہندوستان پر انہوں نے حملہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ تجارت کی غرض سے آئے تھے. لیکن ان کا مقصد کیا تھا؟ کہ مقصد یہ تھا ہندوستان پر قبضہ کرنا. اور وہ کمپنی لے کر آئے کہ ہم یہاں پر تجارت کرنا چاہتے ہیں. باقاعدہ انہوں نے یہاں کے بادشاہ سے جو ہے پرمیشن لی، علاقہ لیا، جاتی کوٹھیاں بنوائیں اور وہاں پر مال لانا شروع کیا. اور اس آڑ میں جو ہے وہ اس میں اپنا فوجی اور اسلحہ و بارود لانا شروع کر دیا. اور آہستہ آہستہ انہوں نے جو ہے یہاں کے علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا. سب سے پہلے بنگال، اودھ، اور 2 ان کی مشہور بڑی جنگیں، جنگ پلاسی اور جنگ بکسر لڑی، اور انہوں نے بنگال کی طرف سے کافی علاقوں پر قبضہ کر لیا. جب انہوں نے علاقوں پر قبضہ کیا، وہاں پر انگریزوں نے اپنی حکومت قائم کر لی. تو اس کے بعد انگریزوں نے آہستہ آہستہ وہاں کے لوگوں پر کیا کیا کہ ہندوستان کے عوام پر بھاری ٹیکس لگانا شروع کر دیے کہ آپ جو چیزیں خریدیں گے بیچیں گے اس کا آپ ہمیں ٹیکس ادا کریں گے. جیسے جیسے ان کا دائرہ کار بڑھتا گیا، علاقے میں مزید فتح حاصل کرتے گئے، یہاں تک کہ 1857 میں جب انہوں نے پورے ہندوستان پر قبضہ کر لیا تو انہوں نے پھر ایسی پالیسیاں بنائی جو کہ معاشی طور پر جس میں برطانیہ کا زیادہ فائدہ ہو، یہاں کے عوام کا فائدہ ہو یا نہ ہو، یہ ان کی سرگردی نہیں تھی، بلکہ ان کا مین مقصد تھا کہ برطانیہ کو معاشی طور پر فائدہ پہنچایا جائے. اس سلسلے میں انہوں نے کیا کیا؟ ہندوؤں کو اپنے ساتھ ملا لیا اور مسلمانوں کو، کیونکہ مسلمانوں نے جنگ آزادی کا ذمہ دار مسلمانوں کو ٹھہرایا گیا تھا، اور ہندوؤں نے یہ بھی سمجھا دیا تھا کہ یہ دوبارہ مسلمان اگر ان کو معاشی طور پر ان کو کمزور نہ کیا گیا تو یہ دوبارہ منظم ہو کر جنگ کر سکتے ہیں، بغاوت کر سکتے ہیں. تو اس لیے خاص طور پر مسلمانوں کو ٹارگٹ بنا کر ان کو معاشی طور پر غربت کی طرف لے جایا گیا، اور ان کے پاس جتنی جائیدادیں تھیں، جو کاروبار تھے، وہ سارے ان کے ختم کر دیے گئے. سب سے پہلے کیسے؟ ٹیکس لگا دیے گئے، جبکہ مسلمانوں پر اور ہندوستانیوں پر ٹیکس بہت زیادہ لگائے جاتے تھے، جبکہ ہندوؤں کو خصوصی مراعات دی گئی، رعایتیں دی گئیں، اور ان کے ساتھ نرمی کا سلوک جو ہے کیا گیا. پھر مسلمانوں کو، خاص طور پر مسلمانوں کو سرکاری ملازمتوں سے نکال دیا گیا، اور آئندہ کے لیے بھی ان کو سرکاری ملازمت کے دروازے ان کے لیے بند کر دیے گئے. اس کے علاوہ مسلمانوں کے پاس ان کے جو آباء و اجداد کے زمانے کے جو عہدے ان کے پاس چلے آ رہے تھے، انگریزوں نے مسلمانوں سے وہ بھی چھین لیے. اس کے علاوہ ان کی جائیدادیں چھین کر جو ہیں انہوں نے دوسری قوموں کو، خصوصاً ہندوؤں کو جو ہے وہ دینا شروع کر دیا، جس میں ہندو نواز پالیسی شروع ہو گئی، یعنی ہندوؤں کو نوازنے کی، ہندوؤں کو دینے کی، ان کو انعامات اور ان کو اس سلسلے میں شروع کر دیے کہ وہ مسلمانوں کے بارے میں میکسیمم ہمیں معلومات فراہم کرتے رہیں. بنگال، انگریز دور میں بنگال میں بد امنی رہی. اس کی وجہ یہ تھی
کہ بنگال ہندوستان کا آبادی اور رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ تھا، جس کے مشرقی حصے میں سب سے زیادہ مسلمان اکثریت میں تھے اور مغربی حصے میں ہندو اکثریت میں تھے۔ تو یہاں پر ہمیشہ سے جو ہے نا بد امنی رہی اور جنگ کی صورتحال رہی، جس کی وجہ سے زیادہ یہ علاقہ مسلمانوں کے پاس جو علاقہ تھا مشرقی بنگال، وہ بالکل پسماندہ علاقہ تھا، وہاں ترقیاتی کام نہ ہونے کے برابر تھے، دارالحکومت جو تھا صوبائی دارالحکومت وہ مغربی بنگال میں تھا، تو وہاں پر بد امنی کی صورتحال رہی، جس کی وجہ سے اس کا سب سے زیادہ نقصان مسلمانوں کو ہوا اور خاص طور پر مسلمانوں کی زراعت کو اس سے نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ مقامی زراعت کو نقصان اس طرح ہی پہنچا پورے ہندوستان میں کہ کسانوں پر انگریزوں نے جو ہے وہ بڑے سخت جو ہے وہ محصول یعنی ٹیکس لاگو کر دیے، جس میں مسلمان سر فہرست تھے۔ تو یہ ہے ہمارا آج کا ٹاپک، اور اگلا ہم ٹاپک پڑھیں گے قائد اعظم اور علامہ اقبال کے ارشادات کی روشنی میں نظریہ پاکستان کی وضاحت۔ جن بچوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اسٹوڈنٹ نے، وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ان کو جو بھی میری نیکسٹ ویڈیو ہے وہ ان کو ملتی رہے گی۔ چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کو پریس کریں گے تاکہ آپ کو جیسے ہی میری ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو آپ تک وہ پہنچ جائے گی۔ کسی بھی قسم کا کوئی بات اگر سمجھ نہ آئی ہو، کوئی کویشچن پوچھنا ہو تو کمنٹ میں آپ مجھ سے کویشچن پوچھ سکتے ہیں، اور کسی بھی اسٹوڈنٹ کے پاس اگر یہ بک اویلیبل نہ ہو تو وہ بک بھی مجھ سے آپ ڈسکرپشن میں میرا کانٹیکٹ نمبر دیا ہوا ہے، واٹس ایپ کے ذریعے مجھ سے وہ شارٹ فارم میں منگوا سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔